Ya Habibi, Ya Muhammad, Ya Nabi, Salam Alayka. کتنی آسان سواری ہے مدینے کے لیے، ایک تصور ہی ذریعہ ہے وہاں پہنچنے کا۔ کتنی آسان سواری ہے مدینے کے لیے۔ میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ میں آنے والے شہر کا لمبا چوڑا تعارف کراؤں اور جانے والے پر جو ہے تفصیل کے ساتھ جو ہے تبصرہ کروں۔ میں گزارش کر رہا ہوں حافظ عتیق سے لمحوں سے کہ وہ تشریف لائیں اور ایک کلام کے چند اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر کر دیں، اس کے بعد انشاءاللہ قاری ندیم علی صاحب اللہ کا خطاب آپ حضرات کو سماعت کر دیں۔ محترم حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ درود پاک پڑھیں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جتنا مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد و علی وسلم صلوا علی الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ نعت پاک کا خوبصورت مطلب آپ کے سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ تذکرے بوت راب لے آو، مچل کے بول دے سبحان اللہ۔ تذکرے بوت راب لے آو، مرتا پالا جواب لے آو، مرتا پالا جواب لے آو۔ نجدیو فرمائیں۔ اپنی الفت یہ کام کرتی ہے، اپنی الفت یہ کام کرتی ہے، ہر نظر احترام کرتی ہے، ہر نظر احترام کرتی ہے۔ جو نبی پر، جو نبی پر سلام پڑھتے ہیں، ملاحظہ فرما لیں۔ اجر وہ بے حساب پائے گا،
اجر وہ بے حساب پائے گا، مرتا پالا جواب پائے گا، مرتا پالا جواب پائے گا، جو بھی دیکھے جو بھی دیکھے گا پیار سے ماں کو، جو بھی دیکھے گا پیار سے ماں کو، ایک حج کا ثواب پائے گا، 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 تذکرے پوت راب لے